वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा लेसन है नंबर 230 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बाद हत्ता तंकिह ज़ौजन गैरह। फ़इन तल्लक़हा, अब यहाँ पे हम पूरी इक्फ़ा करेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद देखें हरूफ मुस्तालिया में से यहाँ पे आ रहा है तो तल्लक़हा, काफ को पूर पढ़ेंगे और हा को भी हैवी पढ़ेंगे और यहाँ पे अलिफ मद्दा हो रहा है तो अलिफ मद्दा की मिकदार को आपने पूरा करना है। फला पे भी देखिए अलिफ मद्दा हो रहा है। तहिल्लु लहू, ता को भी लाइट पढ़ेंगे, हा को भी लाइट पढ़ेंगे। तहिल्लु लहू, अब इस हा को हम हैवी पढ़ेंगे। मिम बादू, अब यहाँ पे देखिए इकलाब हो रहा है तो एक अलिफ के बराबर आपने यहाँ पे रुकना है। हत्ता, हा को लाइट पढ़ेंगे, ता के ऊपर खड़ा ज़बर है तो काउंस लंबा करेंगे। तंग की हबारी की इख्फा करेंगे यहाँ पे क्योंकि नून साकिन के बाद देखें काफ आ रहा है और यहाँ पे आपने हा की हरकत को लंबा नहीं कर देना। तंग की हा नहीं पढ़ना, तंग की हा। ज़ौजन, जा को सख्ती के साथ अदा करेंगी और यहाँ पे वाउलीन हो रहा है तो वाउलीन की मिकदार को आपने पूरा करना है। तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से यहाँ पे गैन आ रहा है तो यहाँ पे हम इजहार करेंगे। इजहार हल्की गैरा, एंड पे हा को हम साकिन कर देंगे क्योंकि यहाँ पे हमने वक्फ किया है। फ़इन तल्लक़हा, फिर ये लफ्ज़ ऊपर भी हम पढ़ चुके हैं। फ़ला जुनाहा, ये लफ्ज़ भी हम पढ़ चुके हैं। जुनाहा में हा को आपने लाइट पढ़ना है और हरकत को आपने लंबा नहीं करना। पीछे जैसे लफ्ज़ आया था तंग किया, यहाँ पे भी ऐसे है जुनाहा, यहाँ पे आपने अलिफ मद्दा की मिकदार को पूरा करना और हा की हरकत को लंबा नहीं करना। अलैहिमा, यहाँ पे आ रहा है मद का निशान तो आपने 5 से 6 हरकत जितना मद करनी है। अब यहाँ पे देखिए इदगाम माल गुन्ना हो रहा है क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ यौमिन में से यहाँ पे आ रहा है या तारा, रा को पुर पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर देखिए ज़बर है और यहाँ पे अगेन मद का निशान आ रहा है तो आपने मद की मिकदार को पूरा करना है। वन्ना, इन पे इक्फा करेंगे और पूरी इक्फा करेंगे। वन्ना, पहले नून मुशद्दद का गुन्ना करेंगे फिर मद की मिकदार को आपने पूरा करना है। अगेन देखिए इदगाम माल गुन्ना हो रहा है क्योंकि तनवीन के बाद देखिए हरूफ यौमिन में से यहाँ पे आ रहे या। युक़ीमा, काफ को पुर पढ़ेंगे या मद्दा की मिकदार को पूरा करना है। हुदूद अल्लाह, हुदू, अब यहाँ पे देखिए दाल के ऊपर भी पेश है, हा के ऊपर भी पेश है तो पेश को अदा करते हुए दोनों होंठों को अच्छे से गोल करना है और यहाँ पे वाव मद्दा की मिकदार को भी पूरा करना है। इसम जलाला को पुर पढ़ेंगे क्योंकि इसम जलाला से पहले देखिए ज़बर आ रही है। वतिल्का हुदूदुल्लाही, वतिल्का, अब यहाँ पे देखिए वाव को अदा करते हुए दोनों होंठों को अच्छे से गोल करना है। काफ की हरकत को आपने लंबा नहीं करना। हुदूदुल्लाही, क्योंकि इसम जलाला से पहले देखें पेश आ रही है। अगर इसम जलाला से पहले ज़ेर आ जाए तो इसम जलाला को लाइट पढ़ेंगे, अगर इसम जलाला से पहले ज़बर या पेश आ जाए तो इसम जलाला को पुर पढ़ेंगे। युबय्यिनुहा, हा को हैवी पढ़ेंगे। लिकौमी यअलमू, लिकौ वालीन, लिकौमी इदगाम माल गुन्ना हो रहा है। यअलमू ऐन साकिन हालत में है तो ऐन में आएगी कटिंग साउंड और यहाँ पे वाव मद्दा भी हो रहा है तो वाव मद्दा की मिकदार को आपने पूरा करना है। وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ। वइज़ा, दाल को नरमी के साथ अदा करेंगे। तल्ला को कॉफ पे कलकला वाज़े करना है। तल्ला को तुमुन निसा, नून मुशद्दद का गुना करेंगे और यहाँ पे मद भी आ रही है तो मद की मिकदार को आपने पूरा करना है। फ़बलगना, इन साकिन हालत में है, इनको हिलाना नहीं है। अजलहुन्ना, हा को हैवी पढ़ेंगे और यहाँ पे नून मुशद्दद का गुन्ना हो रहा है। यहाँ पे भी हुन्ना, फ़अम्सिकूहुन्ना, सर्रिहूहुन्ना, तो यहाँ पे सब जगह आपने गुन्ना की मिकदार को पूरा करना है। यहाँ पे आपने एक अलिफ के बराबर रुकना है। फ़अम्सिकूहुन्ना, मीम साकिन हालत में है
اور یہاں پہ آپ نے میم پہ رکنا نہیں ہے، غنہ نہیں کر دینا، فَأَمْسِكُوا نہیں پڑھنا، فَأَمْسِكُوا کو پہ دیکھے واو مدہ ہننا، ہا کو ہے پڑھیں گے، بِمَعْرُوفٍ ان میں کٹنگ ساؤنڈ آئے گی، اور را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر دیکھیں پیش آ رہی ہے، اور یہاں پہ واو مدہ کی مقدار کو پورا کرنا ہے۔ بِمَعْرُوفٍ تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے یہاں پہ آ رہا ہے حمزہ، تو یہاں پہ آپ نے اظہار کرنا ہے، آواز کو ظاہر کرنا ہے۔ سَرِّحُوهُنَّ را میں تھوڑا سا تکرار رہے گا، اب اس ہا کو ہم لائٹ پڑھیں گے اور اس ہا کو ہم ہیوی پڑھیں گے۔ سَرِّحُوهُنَّ غنہ کی مقدار کو پورا کریں گے، بِمَعْرُوف ان میں کٹنگ ساؤنڈ آئے گی۔ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا اب یہاں پہ دیکھیں وَلَا پہ الف مدہ کی مقدار کو پورا کرنا ہے، تُمْسِكُوهُنَّ اب یہاں پہ بھی ہم واو مدہ کی مقدار کو پورا کریں گے، ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا اب یہاں پہ دیکھیں ادغام باللہ غنہ ہو رہا ہے کیونکہ تنوین کے بعد اگر لام اور را میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ ہوگا ادغام باللہ غنہ، لِتَعْتَدُوا اب یہاں پہ ہو رہا ہے واو مدہ، تو واو مدہ کی مقدار کو آپ نے پورا کرنا ہے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ وَمَن یہاں پہ ادغام مال غنہ ہو رہا ہے، یفعل لام ساکن حالت میں، لام کو ہلانا نہیں ہے، ذَلِكَ دال کے اوپر کھڑا زبر ہے، ٹو کاؤنٹس لمبا کریں گے، فقد کاف کو پر پڑھیں گے، دال کو ہلانا اور دال پہ کلکلا واضح کرنا ہے، ظَلَمَ نَفْسَهُ وا کو پر پڑھیں گے، لام اور میم کو لائٹ، نفسہ سین کے صفت کو واضح کرنا ہے، اینڈ پہ ہا کی آواز کو بھی واضح کرنا ہے۔ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا اب یہاں پہ دیکھیں وَلَا پہ الف مدہ، تَتَّخِذُوا تا کے اوپر دیکھیں شد ہے تو تا کو مضبوطی کے ساتھ ادا کرنا ہے، خواہ کو پر پڑھنا ہے، اور یہاں پہ مد کا نشان آ رہا ہے تو مد کی مقدار کو پورا کرنا ہے۔ اب دیکھیں یا حمزہ کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے، یا کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے، تو ٹو کاؤنٹس ان دونوں کو لمبا کرنا ہے۔ اب اسم جلالہ کو لائٹ پڑے گی کیونکہ اسم جلالہ سے پہلے دیکھیں زیر آ رہی ہے، ہُزُوا زا کو سختی کے ساتھ ادا کرنا ہے، کیونکہ ہم نے یہاں پہ وقف کیا تو اس لیے ایک حرکت کے ساتھ واو کو پڑھا ہے، ہُزُوا ہم نے پڑھا ہے، وَاذْكُرُوا وَذْ دال کو نرمی کے ساتھ ادا کریں گے، وَاذْكُرُوا و مدہ کی مقدار کو پورا کریں گے، نعمت اللہ ان میں کٹنگ ساؤنڈ، اسم جلالہ کو پر پڑھیں گے کیونکہ اسم جلالہ سے پہلے دیکھیں زبر آ رہی، علیکم یا لین یا ساکن ما قبل زبر آ جائے تو یا لین ہوگا۔ وَمَا أَنزَلَ وَمَا پہ مد کی مقدار کو پورا کریں گے، انزل نون ساکن کے بعد زا ہے تو یہاں پہ ہم اکفا کریں گے اور زا کو سختی کے ساتھ ادا کریں گے کیونکہ زا، سین اور صاد یہ حروف صفیریہ میں سے ہیں۔ علیکم من الکتاب علیکم اب میم ساکن کے بعد میم مشدد ہے تو یہاں پہ غنہ کریں گے ایک الف کے برابر، من الکتاب لام ساکن حالت میں ہے تو لام کو ہلانا نہیں ہے، تا کے اوپر کھڑا زبر ہے، ٹو کاؤنٹس لمبا کریں گے، والحکمتی یعظکم بہ اب یہاں پہ دیکھو والحکمتی لام ساکن حالت میں، کاف میں ہمس لے کے آنی ہے، والحکمتی تاکہ زیر کو لمبا نہیں کرنا، یعظکم دی اب یہاں پہ ہو رہا ہے ادغام میں اکفا شفوی کیونکہ میم ساکن کے بعد دیکھیں بار ہے، یعظکم بھی تھوڑی دیر یہاں پہ آپ نے رکنا ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ اسم جلالہ کو پر پڑھیں گے، وَاعْلَمُوا ان میں کٹنگ ساؤنڈ اور مد کا نشان بھی آ رہا ہے تو مد کی مقدار کو آپ نے پورا کرنا ہے، ان اللہ بکل شیء علیم ان اللہ پہلے نون مشدد کا غنہ کریں گے پھر اسم جلالہ کو پر پڑھیں گے کیونکہ اسم جلالہ سے پہلے دیکھیں زبر آ رہی ہے، بکل شیء شیء اب یا ساکن ما قبل زبر آ رہی ہے تو یہاں پہ ہو رہا ہے یا لین، 1.5 آپ نے اس کو لمبا کرنا ہے، شیء علیم تنوین کے بعد دیکھیں عین آ رہا ہے حروف ہلکی میں سے تو یہاں پہ اظہار ہلکی ہوگا، اب یہاں پہ دھیان رکھنا ہے کہ حمزہ اور عین کی آواز میں فرق واضح کرنا ہے۔ چلیں اب ہم روانگی کے ساتھ پڑھیں گے، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينوها لقوم يعلمون
وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.